बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैपिटल टॉक में खुश आमदेद। कोई लंबी चौड़ी तमहीद नहीं, इस वक्त पाकिस्तानी कौम को और पाकिस्तान की जो हुकूमत है उसे दो बड़े मसाइल का सामना है। सबसे बड़ा मसला ये है कि वो लोग जो खुद कुछ हमले कर रहे हैं वो अब मुज़ाकरात की पेशकश भी कर रहे हैं। तहरीक तालिबान पाकिस्तान की तरफ से मुसलसल पिछले 3-4 दिन से मुज़ाकरात की पेशकश को दोहराया जा रहा है और आज वज़ीर-ए-आज़म नवाज शरीफ की सदारत में मुस्लिम लीग नून की जो पार्लिमानी पार्टी है उसका इजलास हुआ, जिसमें ये फैसला किया जाना था कि तालिबान के साथ जंग होंगे या मुज़ाकरात होंगे। अभी तक हुकूमत ने इस सिलसिले में कोई वाज़ेह बयान नहीं दिया, लेकिन इतलात यही हैं कि जो अरकान पार्लियामेंट की बड़ी अक्सरियत थी उसने कहा कि इनफ इज़ इनफ, अब तालिबान के ख़िलाफ़ जहाँ मुमकिन हो ऑपरेशन किया जाए। दूसरा अहम मसला ये है कि साबिक डिक्टेटर परवेज़ मुशर्रफ के खिलाफ आर्टिकल 6 के तहत कार्रवाई का आगाज़ किया गया था। तकरीबन 1 माह गुजर चुका है। वो रावलपिंडी के एक फ़ौजी हस्पताल में पनाह गज़ी हैं और अदालत के बार बार बुलाने पर वो हस्पताल में नहीं आ रहे। और हुकूमत जिसने आर्टिकल 6 के तहत ट्रायल इसलिए शुरू किया था कि कानून की बालादस्ती कायम की जाए, अब ऐसा लगता है कि शायद जो एक मुशर्रफ के ट्रायल पर एक बड़ा सियासी इत्फाक रहा था, बड़ी सियासी जमातें इस ट्रायल की हामी थी, वो जो बड़ा सियासी इत्फाक रहा था उससे हुकूमत फ़ायदा नहीं उठा सकी। ये कितना बड़ा सियासी इत्फाक रहा था, तमाम जो हमारी चारों सूबाई हुकूमतें हैं जिनमें कि 4 मुख्तलिफ सियासी जमातों की हुकूमत है, चारों सूबाई हुकूमतें परवेज़ मुशर्रफ के ट्रायल की हामी थी। तमाम बड़ी पार्टियां भी परवेज़ मुशर्रफ के ट्रायल की हामी थी, जिनमें थी मुस्लिम लीग नून, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, JUI, जमात इस्लामी, ANP, नेशनल पार्टी और चारों सूबाई हुकूमतें। और मुशर्रफ की हमायत सिर्फ करी थी मुत्तहदा कौमी मूवमेंट, और काफ लीग ये कह रही थी कि मुशर्रफ का ट्रायल ज़रूर करें लेकिन उन पर गद्दारी का इल्ज़ाम ना लगाया जाए। अब एक तरफ तो परवेज़ मुशर्रफ के ट्रायल पर तमाम बड़ी सियासी जमातें और चारों सूबाई हुकूमतें एक पेज पर नज़र आ रही थीं सिवाय 2 जमातों के। लेकिन अब ये जो एक बड़ा मसला है कि तालिबान के साथ मुज़ाकरात करने हैं, जंग करने हैं, इस पर हमें डिवीज़न नज़र आ रही है हुकूमत के इत्तेहादियों में भी और अपोजिशन में भी। साफ साफ देख लें, हुकूमत की इत्तेहादी जो जमीयत उलमा इस्लाम है बदस्तूर मुज़ाकरात की हमायत कर रही है। इसी तरह खैबर पख्तूनख्वा में जो तहरीक इंसाफ की हुकूमत है उसकी पॉलिसी वाज़ेह नज़र नहीं आ रही। जमात इस्लामी भी ऑपरेशन के ख़िलाफ़ है, जबकि MQM जो परवेज़ मुशर्रफ के ट्रायल के ख़िलाफ़ है वो तालिबान के ख़िलाफ़ ऑपरेशन की हमायत कर रही है। तो इस पर आज हम बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं जनाब लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड अब्दुल कादिर बलोच साहब, वफाकी वज़ीर हैं मुस्लिम लीग नून के रहनुमा, मोहतरमा शाज़िया मरी साहबा, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के रुकन कौमी असम्बली, और लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड अमजद शुएब साहब डिफेंस एनालिस्ट हैं और पाकिस्तानी फ़ौज के एडजुटेंट जनरल भी रहे हैं जब परवेज़ मुशर्रफ आर्मी चीफ थे। कादिर बलोच साहब, आप कुछ कौम को बताना पसंद करेंगे कि नवाज शरीफ साहब की सदारत में आज आपकी पार्टी की पार्लिमानी पार्टी का जो इजलास हुआ उसमें कोई फैसला हुआ या नहीं हुआ? देखिए जी, पार्लिमानी पार्टी के फैसलों को, आज के इजलास को एक साइड पे रख के एक और बात मैं कहना चाहता हूँ। जहाँ तक तालिबान से ताल्लुक़ रखने का मामला है या तालिबान से बातचीत या उसके मामले को उलझाने या सुलझाने का मसला है, इसकी ओनरशिप बुनियादी तौर पर आल पार्टीज़ के हाथ में है, उनके इलाके में है। आल पार्टीज़ के एक कॉन्फ्रेंस हुआ था, उसमें यह फैसला हुआ था कि बातचीत के ज़रिए से इस मसले को हल करने की कोशिश की जाएगी। अगर उस तरह से सुलझ न सका उसके बाद फिर अदर ऑप्शंस इख्तियार किए जाएंगे। इस मामले को 4 महीने हो गए, इस दौरान में जो कुछ हुआ वो सबके सामने है। लेकिन आज भी जहाँ तक पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून का ताल्लुक है, हम उस बात के ऊपर कायम हैं। प्रेफर्ड ऑप्शन हमारे पास बातचीत का है, डायलॉग का है, प्रेफर्ड ऑप्शन है। इसलिए प्रेफर्ड ऑप्शन है कि इसके पीछे बैकिंग तमाम पार्टियों की, पूरी कौम की बैकिंग है। इस स्टांस को पूरी कौम ने सपोर्ट किया है और हमें मैंडेट दिया बदर गवर्नमेंट के कि इस मामले को हम आगे चलाएं। लेकिन 4 महीने में जलसा कुछ नहीं हो सका। मैं आऊंगा उसके ऊपर, ठीक है ना। 4 महीने में जो प्रोग्रेस हुआ, जो मुश्किलात थे, वो आपके सामने है। आज की पार्टी से, आज की जो पार्लिमानी पार्टी की मीटिंग के रेफरेंस से आपने बात किया, आज भी हमारा स्टांस हुई है और स्टांस ये है कि बातचीत के जरिए से अगर हमारा ये मसला सुलझ जाता है तो जरूर उस रास्ते को हम इख्तियार करेंगे। लेकिन अगर कोई ताकत इस्तेमाल करेगा, कत्ल गारत में अपने आप को इन्वॉल्व करेगा, खून खराबे में अपने आप को इन्वॉल्व करेगा, जाहिर है कि कोई भी गवर्नमेंट लाइंग लो नीचे लेट नहीं सकती है। उन्होंने उसी जुबान में जवाब देना है। वही हमारी पार्टी की स्टांस है, वही हमारा ऑप्शन है, वही हमारा फैसला है। पहले भी यही था, अब भी यही है। और
کبھی بھی گورنمنٹ کمزور نہیں ہے، گورنمنٹ مجبور بھی نہیں ہے. گورنمنٹ اگر نرم رویہ یا فلیکسیبل رویہ اختیار کر رہی ہے تو اس کی مین وجہ یہ ہے کہ طالبان ہوں یا کوئی بھی آدمی ہوں. جہاں پر 4 طالبان جو دہشت گردی میں انوالو ہیں، اس کے علاوہ ممکن ہے کئی ایسے ہیں جو ان کے سٹانس کو سپورٹ نہ کرتے ہو. علاوہ اس کے اس ویلی میں جہاں پر وہ رہتے ہیں لاکھوں کے سامنے اور لوگ بھی ہیں. تو ہم کبھی بھی یہ نہیں چاہتے کہ اپنے ملکیوں کے خلاف طاقت کا استعمال کریں. طاقت شوڈ بی دا لاسٹ آپشن، لیکن فیصلے ہمیشہ طاقت بھی استعمال ہو، کوئی بھی طریقہ اختیار کیا جائے، آخر میں فیصلہ بات چیت سے ہی کیا جا سکتا ہے. جی شازیہ مری صاحبہ، آپ ایگری کرتی ہیں قادر بلوچ صاحب سے؟ دیکھیے، سب سے پہلے تو بلوچ صاحب کی اس بات سے میں متفق نہیں ہوں کہ قوم نے ان کو ڈائیلاگ کا آپشن دیا تھا. قوم نے ان کو مینڈیٹ دیا ہے کہ اس ملک سے ٹیررزم کو ختم کرے، دہشت گردی کا خاتمہ کیجئے. اب وہ آپ ڈائیلاگ کے ذریعے کرتے ہیں یا کوئی اور راستہ اختیار کرتے ہیں، حکومت کے پاس یہ مینڈیٹ ہے جس کے پاس ایک اچھی خاصی میجورٹی ہے، چاہے وہ پارلیمنٹ میں ہو یا ادروائز جو آج پوزیشن ہے نواز لیگ کی. اور میر صاحب، افسوس کی بات تو یہ ہے کہ آج قومی اسمبلی میں پرائم منسٹر جناب محمد میاں نواز شریف صاحب کی کمی شدت سے محسوس ہو رہی تھی. پہلے 6 جنوری کو یہ اجلاس بلایا جا رہا تھا، اس کے بعد تبدیلی ہوئی، 20 کی تاریخ آئی. خیر، ہم نہیں جانتے 20 کی ڈیٹ کیوں چینج ہوئی اور آج یہ پھر 27 تاریخ کو اجلاس بلایا گیا. ہمیں یوں لگ رہا تھا کہ جو معاملات چل رہے ہیں اور جس طریقے سے آپ کہہ رہے ہیں کہ مطلب کوئی خون ریزی نہ کرے یا کوئی قانون کو ہاتھ میں نہ لے، آپ کی فوج پر بھی حملے ہو رہے ہیں، آپ کے سکولز پہ بھی حملے ہو رہے ہیں، آپ کے 15 سال کے چھوٹے بچے آج سوسائڈ بامبرز کو روک رہے ہیں اور جان بچا رہے ہیں، اعتزاز حسن جیسے بچے اپنی جان دے کر. اور کتنے واقعات ہیں کہ میں لسٹ کیا آپ کو فہرست بتاؤں جب سے یہ اے پی سی کی بات چلی ہے. لیکن دیکھیں، آج بھی نواز شریف صاحب نے اپنی پارلیمنٹری میٹنگ میں جانا مناسب سمجھا، لیکن ایوان میں جہاں وہ لیڈر آف دا ہاؤس ہیں وہ تشریف نہیں لائے. اس معاملے کی شدت کو وہ کس طرح سے محسوس کر رہے ہیں یا کتنے سیریس ہیں؟ آج اس پر خاصا اپوزیشن نے جو ہے اپنا اعتراض اٹھایا، جو کہ میں سمجھتی ہوں حکومتی بینچز میں چند ایک لوگوں کو، میں تمام لوگوں کے لیے، لیکن جو بول رہے تھے ان کو یہ اچھا نہیں لگا. ہم نے کوئی غلط بات نہیں کی، وہ لیڈر آف دا ہاؤس ہیں، انہوں نے ایک اعتماد حاصل کیا اس قوم کا. قوم چاہتی ہے کہ خون ریزی بند ہو، ہمارے بچے اس طرح شہید نہ ہو. ہاؤس میں آ کر کیا بتائیں آپ؟ ہاؤس میں آ کر اعتماد میں لیا جائے، بتایا جائے کہ اگر اے پی سی میں آپ کو تمام جماعتوں نے یہ مینڈیٹ دیا ہے کہ اس ملک سے دہشت گردی کا خاتمہ کیا جائے اور آپ سمجھتے ہیں کہ ڈائیلاگ کا آپشن بہتر ہے، اس کے ذریعے آپ کچھ معاملات حل کر سکتے ہیں، تو آپ بتائیے کہ اس میں کیا پیش رفت ہوئی ہے اس وقت سے لے کے اب تک. اور اگر نہیں ہوئی ہے تو یہ روز مرہ کی بنیادوں پر جو لوگ شہید ہو رہے ہیں، کیا آپ کو نہیں پتا کہ کوئی پیش رفت نہیں ہوئی؟ میر صاحب، ہمیں جو آج بتایا جا رہا تھا نا، ایسا لگ رہا تھا کہ آج بڑے بڑے انکشافات ہو رہے تھے اور میڈیا تو خاص ٹارگٹ تھی کیونکہ آپ سے ہمیں چھپانی تھی باتیں. میں نہیں جانتی کہ آپ سے بے شک ہم چھپا لیں، آپ ایگزیجریٹ کر رہے ہیں، لیکن کم از کم آپ آنریبل ممبرز جو اسمبلی میں آ کر نمائندگی کر رہے ہیں ان لوگوں کی جو آپ 18 کروڑ عوام گنواتے رہتے ہیں. نثار صاحب نے کہا میڈیا کو کچھ نہیں بتانا. نہیں، انہوں نے کہا آپ کو نہیں بتانا، بس انہوں نے جو کچھ کہا وہ اسمبلی میں انہوں نے بتایا. میں مکمل کر دوں. ایک بات میرے سمجھ میں نہیں آ رہی ہے شازیہ بی بی، پتہ نہیں یہ کیسے کہہ رہی ہے جب میڈیا بیٹھی ہوئی تھی وہاں پر. یہ تو آپ ان سے پوچھیں چودھری نثار صاحب سے. میڈیا بیٹھی ہوئی تھی، وہ کہہ رہے ہیں میرے پاس ایک خط موجود ہے جس کا انکشاف آج ہوا. میں شاید سویا ہوا تھا. وہ آپ بالکل آپ سو رہے تھے، ویسے میں نے دیکھا تھا 2-4 لوگ ان میں آپ بھی شامل تھے. آپ ویڈیو فوٹیج منگوا لیجئے. ایک اور نام تھا میں لیتی نہیں کیونکہ وہ موجود نہیں، پر 2-4 لوگ سو رہے تھے بشمول آپ کے. امجد شعیب صاحب، جنرل امجد شعیب صاحب، یہ بتائیں کہ کیا موجودہ صورتحال میں اگر حکومت فوج سے یہ کہتی ہے کہ جی آپ طالبان کے خلاف آپریشن کریں یا ٹارگیٹڈ آپریشن کریں، تو آپ کے خیال میں یہ آپریشن کامیاب ہو جائے گا؟ نہیں، میرا نہیں خیال اگر آل آؤٹ آپریشن کیا جائے تو اس کے رزلٹس جو ہیں وہ کوئی بہت اچھے نکلیں گے. وجہ اس کی یہ ہے کہ ہمارا پہلے بھی تجربہ ہے کہ جہاں جہاں علاقے ہم نے کلیئر کیے وہ کلیئر تو ہو جاتے ہیں، ہم ان کو کیپچر بھی کر لیتے ہیں، لیکن ان کے لیڈرز جو ہیں وہ افغانستان میں چلے جاتے ہیں، پھر وہاں وہ مہمان ہوتے ہیں اور پھر وہاں سے وہ کاروائیاں کرتے ہیں. دوسرا ایشو یہ ہے کہ 5.5 لاکھ کے قریب وہاں کی آبادی ہے شمالی وزیرستان کی. وہ جب آئی ڈی پیز ہوں گے اور آ کے یہاں، اور وہ دربدر ہوں گے، پہلے بھی ہوتے رہے، اور یہ وہ لوگ ہیں جن کا کوئی قصور نہیں.
یہ बेचारे दरबदर होंगे तो ये भी हुकूमत के लिए एक बहुत बड़ा मसला खड़ा होगा। तीसरा ये है कि आपके शहरों में दहशतगर्दी बढ़ेगी, क्योंकि इन IDPs के साथ साथ अमूमन जो आम दहशतगर्द हैं जो कि 25,000 रुपया महीना के मुलाजम हैं उनके पास, वो सारे शहरों में चले जाते हैं और फिर वो ऑर्डर्स उनको ऊपर से मिलते हैं अफगानिस्तान से या जहाँ से भी मिलेंगे, तो वो नेचुरली शहरों में वाक़यात बढ़ेंगे। फिर क्या करना चाहिए? तो ये चीज़ लाजमन मैं और अगर ऑपरेशन करना होता तो अमेरिका का इतना दबाव रहा आपके ऊपर, आप इतना अरसा उसको रेजिस्ट भी करते रहे, वजूहात उसकी लाजमन ऐसी थी। अब चीज़ ये है कि हुकूमत ने जब गुफ्तो शनीद की बात की तो ये तो उनकी एक मजबूरी थी, इस वजह से कि कौम बटी हुई थी दो हिस्सों में, कुछ पार्टियां कहती थी जो गुफ्तगू करनी है, कुछ कहती थी कि नहीं, तो आपने सबको एक पेज पे लाने के लिए एक काम किया। अब गुफ्तगू की ऑफर तो हमेशा मौजूद रहनी चाहिए, ठीक है, और इसका लाजमन ओनस तालिबान पे चाहिए कि अगर आप गुफ्तगू करना चाहते हैं तो हम मौलाना को अगर भेजते हैं तो आप भी को भेज दीजिए। ये उनको भी अप्रोच करने के लिए आगे बढ़ना चाहिए अगर वो वाकई मुखलिस है अपने बात में। और जहां तक हुकूमत का ताल्लुक है, हुकूमत का फर्ज है कि जो प्रोविंशियल लेवल पे जो आपके जो दहशतगर्दी है उसको कंट्रोल करना सूबाई हुकूमतों का काम है, और उसमें अब जो पेशरफ्त नजर आ रही है ये इससे बढ़ के होनी चाहिए कि आप तमाम इलाकों की छानबीन करें, आप अपने दाएं बाएं मुजाफाती इलाके, अपनी अफगानी बस्तियां, इनमें जाके अगर पकड़ें तो फैसिलिटेटर्स आपके हाथ में आप कह रहे हैं टारगेटेड ऑपरेशन करें, तो टारगेटेड ऑपरेशन तो फाटा में वहां पे होना चाहिए, लेकिन यहां पे स्वीपिंग ऑपरेशन होना चाहिए जो कि सूबाई हुकूमतों को चाहिए कि सूबे में करें। तो कराची में हो रहा है ना ऑपरेशन, तो अभी तक तो कुछ नहीं हुआ। देखें अभी तक नहीं हुआ लेकिन होगा। वजह उसकी ये है कि इसमें सिर्फ वो अनासर नहीं, आपने जिन जिन लोगों का आपको पता था ये इन लोगों ने रेंजर्स वगैरह ने पकड़े, लेकिन अब वहां पे एक इशू ऐसा आ गया है कि बाहर की फोर्सेस जो है वो उसमें मुलव्वस हो गए। तो ये काम लंबा जरूर होगा, लेकिन जिसकी इब्तदा आपने की है और जितना वेपन्स कराची में था, मुझे बड़ी उम्मीद है कि 2-4 महीने लगेंगे और इंशाल्लाह उसके रिजल्ट बहुत अच्छे निकलेंगे। ठीक है। अच्छा, अब जनरल कादिर बलोच साहब, आपके इत्तेहादी हैं JUI वाले, वो तो बिल्कुल भी ऑपरेशन की हिमायत नहीं करते, वो तो टारगेटेड ऑपरेशन का भी नाम सुनने के लिए तैयार नहीं। सुने आपके सूबे के हैं जनाब सेनेटर हाफिज हमदुल्ला साहब, JUI के सीनियर रहनुमा, क्या कह रहे हैं। और मुज़ाकरा सिर्फ एक पार्टी का फैसला नहीं है, आपकी पूरी सियासी और अस्करी क़यादत ने फैसला किया है। अगर आपने इससे विड्रा होना है, रिवर्स होना है, तो सबको इत्मीनान में लेना होगा। मैंने कोई गलत बात उन्होंने नहीं की है, वो सही बात कर रहे हैं। देखिए, उन्होंने कहा कि बातचीत का जो रास्ता है उसका फैसला, मैंने जैसे पहले कहा, उसकी ओनरशिप ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस के अंदर थी, जहां पर फैसला हुआ बातचीत के जरिए से इस मसले को हल करने की कोशिश की जाएगी। लेकिन इसका मकसद हरगिज ये नहीं है कि अगर ये नाकाम हो गया, बातचीत पे वो नहीं आते और फिर हम लेटे रहेंगे और वो मारते रहेंगे। नो सर, नो, इट विल नॉट हैपन दैट वे। तो इसका मतलब बातचीत अभी भी हो रही है। वो एक जवान आदमी है, उन्होंने बात की है, मकसद वो बात को शायद आगे बढ़ाना नहीं चाहते थे, आपने सवाल नहीं किया। आप अगर यही सवाल उनसे दूसरा करते तो उसका जवाब उनके पास कुछ और होता। अच्छा चलें जी, जो सूबा खैबर पख्तूनख्वा में तहरीक इंसाफ की हुकूमत है, तो तहरीक इंसाफ के MNA शहरयार आफरीदी साहब क्या कह रहे हैं, जरा वो सुन लेते हैं। ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस जो इस दफ़ा लास्ट जो हुई, उसमें एक पेज पे होने से एक मैसेज करने भी हुआ कि पीस शुड बी गिवन अ चांस। लेकिन अब जो है हम एक दफ़ा फिर ऑपरेशन की तरफ जा रहे हैं। मकसद ये कि 7 महीनों में ट्रेजरी बेंच ने, PMLN ने क्या किया, हमें कुछ नहीं बताया गया। वो जो डायलॉग था, जिस तरह उन्होंने हमें बताया था कि तमाम पॉलिटिकल पार्टी से एक एक रिप्रेजेंटेटिव लेके आर्मी को लूप में रखा जाएगा और इनसे निगोशिएट करेंगे, उसका भी हमें कुछ नहीं पता चला। जी, वो कह रहे हैं हमें कुछ बताते नहीं आप। देखिए अबराम हामिद भाई, चीजें आपके सामने हैं। 4 महीने पहले ये फैसला हुआ, इमीडिएटली उस फैसले के विद इन ए वीक जनरल नसरुल्लाह साहब वो शहीद किए गए। उसके ऊपर उसके बाद चर्च के ऊपर हमला हुआ, उसके बाद किस्सा खानी बाजार वाला मामला हुआ। अभी ऐसे मामलात में जो इस किस्म के इंसिडेंट्स हो जाते हैं, इमीडिएटली उसको आप फॉलो करें। तालिबान के तर्जुमान ने कहा है कि हम बाजारों में और मस्जिदों में हम धमाके नहीं करते। किस चीज आज तालिबान के तर्जुमान, लेकिन वही तालिबान इससे पहले जो कुछ होता रहा है उसको ओन करते रहे हैं और उन्होंने क्लेम किया है कि हमने किया। हम कौन सी बात को उनकी मान ले? बिल्कुल ठीक, किस बात को मान ले? चौधरी निसार साहब ने भी आज ये फरमाया कि 3 रोज के अंदर तालिबान की का स्टांस चेंज हुआ है, उनके स्टेटमेंट में तब्दीली आई है, और वो तब्दीली जो है वो बकौल उनके वो झुकाव की जानिब है। वो पहले जिस तरीके से बात किया करते थे
کہ جی ہم نے اسے مارا ہے تو یہ ہماری ذمہ داری ہے, ہم لیتے ہیں اس کی ذمہ داری, جس طرح میجر جنرل ثناء اللہ نیازی صاحب اور ان کے دیگر جو ساتھی تھے اس کے بعد مختلف واقعات کی انہوں نے ذمہ داری لی. اور یہ ایک پرسیپشن بڑا بھیانک جو سامنے آ رہا تھا کہ اسٹیٹ اس وقت کس پوزیشن میں ہے, آپ کون سی پوزیشن میں ایسے لوگوں سے بات کرنے جا رہے ہیں جو دھڑا دھڑ آپ پر وار کر رہے ہیں, حملہ کر رہے ہیں, آپ کو شہید کر رہے ہیں اور برملا اس کی ذمہ داری بھی قبول کر رہے ہیں. تو آج چودھری نثار صاحب نے جو بات کی, مزید میرا خیال ہے بلوچ صاحب کو پتا ہوگی کہ یہ 3 روز میں تبدیلی کیوں آئی. 3 روز میں تبدیلی کیا ہوئی ہے؟ اگر دیکھیں نا, بیوی نے سب سے اس سے پہلے یہ بات کرنے کی کوشش کی کہ فلان ہوا اور فلان ہوا, بچے نے اپنی جان دی اور وغیرہ دیا. نہیں وغیرہ نہیں, اس بچے نے اپنی جان دی ہے. بچے وغیرہ نہیں ہے بلوچ صاحب, اس بچے نے جان دی ہے. آپ کی اردو زیادہ بہتر ہے, میں نے کہا کہ اس کے علاوہ بھی اور کوشش کرتے ہیں, آپ بلوچ ہیں, آپ دونوں بلوچ ہیں. میر صاحب کے شو میں کوشش کرتے ہیں اردو پالش کر لیں. پہلے سے تیاری کر کے آتی ہم. اچھا, جو پوائنٹ میں کہنا چاہتا ہوں کہ اگر ان کا اسٹانس چینج ہوا ہے, اگر وہ سافٹ ہوا ہے, کچھ تو ہوا ہوگا. تو اچھی بات ہے, کچھ تو ہوا ہوگا. کیا ہوا ہوگا؟ ہم کیا ہوا ہوگا؟ شمالی وزیرستان میں بمباری ہوئی ہے, آپ تو کیا اسٹیٹ نے اپنے آپ کچھ کو معلوم ریاکٹ کیا؟ کریں. نہیں, بہت کچھ ہوا ہے, بہت کچھ ہوا ہے نارتھ وزیرستان میں, رائٹ لیفٹ جو کچھ بھی ہوا ہے. میرے خیال میں پچھلے دنوں میں کچھ نہ کچھ مظاہرے اس قسم کے ہوئے ہیں جہاں پر شاید اس کے نتیجے کے طور پر یہ ڈیولپمنٹس ہوئے ہوں. اچھا, اب یہ بتائیں کہ امجد شعیب صاحب کہ اس وقت آپ ایز اے عام پاکستانی کی حیثیت سے آپ کیا ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ یہ حکومت اور اپوزیشن یہ مل کے کیا ان کو کیسا فیصلہ کرنا چاہیے کہ جس سے پاکستانی قوم جو ہے وہ سمجھے کہ واقعی ہمارے اوپر کوئی ایسے لوگ بیٹھے ہیں جنہیں ہمارے تحفظ کی فکر ہے, ہماری سیکورٹی کی فکر ہے؟ کیا فیصلہ کرنا چاہیے ان کو؟ فیصلہ یہ ہے کہ یہ ایک حکومت کا بنیادی فرض ہے کہ ان کی انسان اپنے عوام کی جان و مال کا تحفظ کریں, اور اس تحفظ کے لیے ان کو جتنے بھی ٹیررسٹ شہروں میں موجود ہیں ان کو پکڑنے کا عمل جاری رکھنا چاہیے. آپ جب گفتگو کی آفر دیتے ہیں تو اس کا یہ مطلب نہیں کہ جو جرائم پیشہ لوگ یا جو آپ کے خلاف دہشت گردی کر رہے ہیں آپ ان کے خلاف ان کو پکڑنا بھی چھوڑ دیتے ہیں. یہ سائملٹینیسلی کام چلتا رہنا چاہیے. اور دوسری طرف یہ ہے کہ حکومت کا ضمانتیں حکومت سے مانگی جاتی ہیں, خلوص حکومت کا پوچھا جاتا ہے, جبکہ یہ کوئی کویشچن نہیں کرتا یہ صوبوں میں جو لوگ بیٹھے ہوئے ہیں کہ طالبان کا خلوص اس کی ذمہ داری کون لے گا, اس کی ضمانت کون دے گا. ہماری حکومت سے تو ضمانتیں مانگی جاتی ہیں کہ فلاں فلاں آپ کی ضمانت دے تو پھر ہم بات چیت کرتے ہیں. تو یہ چیزیں ہیں جو کہ ہمیں سامنے رکھنی چاہیے. جیسے ابھی پی ٹی آئی کی گورنمنٹ ہے, وہاں پہ پی ٹی آئی اتنا راگ الاپتی ہے گفتگو کا, ٹاکس. آپ ان سے پوچھیں کہ آپ نے ٹاکس کو فیسیلیٹیٹ کرنے کے لیے کیا کام کر کے دیا ہے؟ آپ نے کوئی رستہ بتایا ہے کہ فلاں کو ہم لے کے آتے ہیں آپ اس سے بات کریں؟ آپ اگر ہوا میں اسی طرح باتیں کرتے رہیں تو میں سمجھتا ہوں حکومت کو چاہیے کہ ان کے منہ بند کرائے کہ بھئی بہت ہو گیا, ہم نے آپ کے ساتھ. جلال صاحب آپ پی ٹی آئی کی بات کریں, میں معذرت خواہ آپ کی بات کاٹ رہا ہوں, لیکن یہ جو حالیہ الیکشن تھا, اس الیکشن میں مظفر گڑھ سے مسلم لیگ نون نے جمشید دستی صاحب کی حمایت کی تھی, ان کے مقابلے پر اپنا امیدوار کھڑا نہیں کیا تھا. لیکن آج جمشید دستی صاحب کیا کہہ رہے ہیں, ذرا سنیے. مذاکرات ہوں, اور مذاکرات جب تک امریکہ نہیں چاہے گا ہمارے حکمران نہیں کریں گے. یہ جھوٹ بول رہے ہیں, قوم کو صحیح نہیں بتا رہے. ہم کبھی بھی جنگ کے حق میں نہیں, ہم اپنی فوج کو اپنی قوم کے ساتھ آپس میں یہ لڑانا نہیں چاہتے, نہ اس کا کوئی راستہ ہے. یہی راستہ ہے کہ اس کے ساتھ بیٹھیں, کوئی نہ کوئی حل نکل آئے گا جب ہمارے حکمران نیتیں صاف کر لیں. یہ بدنیت ہیں, یہ بزدل ہیں, یہ حقیقت نہیں مار رہے, نہ قوم کو بتا رہے ہیں. جب یہ صحیح اپنی روش پہ آ جائیں گے, جب پاکستانی بنیں گے تو انشاءاللہ تعالی مذاکرات سے مسئلہ حل ہو سکتا ہے, اور جنگ اس کا کوئی حل نہیں ہے. میں جنگ کی حمایت نہیں کروں گا. معذرت خواہ جنرل صاحب, انہوں نے بڑے سخت الفاظ استعمال کیے, لیکن ان کا مختصر سا جواب دیں گے آپ؟ نہیں, اس کا مختصر جواب یہ ہے, جوان آدمی ہے وہ, اور پیریڈ آف ٹائم انشاءاللہ میچور اپ ہو جائے گا, بڑی چیزیں ان کے سمجھ آ جائیں گی. اور یہ کہہ دینا کہ مذاکرات کے علاوہ اور کوئی رستہ نہیں ہے, تو اس بچے سے اگر یہ پوچھا جائے کہ وہاں سے کیا گارنٹی ہمیں ملے گا کہ ہم مذاکرات والے روٹ کو ہم فالو کریں گے اور وہ کسی قسم کی کوئی کارروائی نہیں کریں گے, سب کچھ ہالٹڈ ہو جائے گا اور کسی قسم کی کوئی دہشت گردی نہیں ہوگی, کوئی سوسائڈ اٹیک نہیں ہوگا, کوئی بم بلاسٹ نہیں ہوگا, کوئی مدرسہ نہیں اڑے گا, کوئی چرچ کے اندر حملہ نہیں ہوگا, کہیں پر معصوم جانیں ضائع نہیں کیے جائیں گے, کہیں پر ایک اور اعتزاز سے شہید بھی ہوگا. اس قسم کی گارنٹی اگر یہ دے دیں ہم دستی صاحب, میرے خیال میں اس کا جواب ان کے پاس نہیں ہے. تو یہ بات ہے, اس بات کی کیا ضمانت ہے کہ اگر مذاکرات کیے جائیں تو وہ کامیاب ہو جائیں گے؟ ضرور. ٹھیک ہے, یہ جو, اور میں اس میں صرف ایک چیز اور ایڈ کرنا چاہتا ہوں, اگر یہ سب کو یقین ہے
کہ امریکہ ہی سیبوٹاج کر رہی ہے گفتگو، تو طالبان کو بھی امریکہ کی گیم سمجھنی چاہیے، ان کو بھی سوچنا چاہیے کہ وہ اسٹریپ میں نہیں آنا چاہیے۔ تو یہ اگر وہ ہمیں افغانستان سے بیٹھ کے مار رہے ہیں اور یہ سارا کام کروا رہے ہیں تو یہ تو خود ان کے ٹریپ میں بیٹھے ہوئے ہیں۔ اچھا جنرل صاحب، آپ نے امریکہ کا ایک بڑا مشہور میگزین ہے فورن پالیسی میگزین، اس میں آپ نے ایک آرٹیکل لکھا تھا پرویز مشرف صاحب کے بارے میں، آپ نے امریکہ کا ذکر کیا، مجھے آپ کا آرٹیکل یاد آ گیا، جی اس پہ بات کرتے ہیں ایک وقفے کے بعد۔